الله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا زد له ولا ند له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل على روضة محمد في الرياض وصل على بلد محمد في البلاد اللهم صل على روح محمد في الأرواح وصل على جسد محمد في الأجساد أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال الله تعالى وعاشروهن بالمعروف صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمي الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دین اسلام ہم سے اچھی تہذیب اور اچھے تمدن کا مطالبہ کرتا ہے اچھی تہذیب اور اچھا تمدن اچھے اور پاک معاشرت سے پیدا ہوتا ہے اگر معاشرہ اچھا ہوگا اور میں نے گزشتہ سے پیوستہ جمعہ بتایا تھا کہ معاشرت کمانا ملنا جلنا ہوتا
یہی بہت عرصے سے میری بات چل رہی ہے کہ ہم نے مل جل کر رہنے کیسا ہے، مل جل کر رہنے کا نام معاشرت، اور ہمارا دین صرف نمازوں کا نام نہیں، ہمارا دین صرف حج زکوٰۃ کا نام نہیں، ہمارا دین صرف نفلیں پڑھنے کا نام نہیں، ہمارا دین دین معاشرت بھی ہے۔ میں نے ایک دفعہ بات کہی تھی، یاد ہوگی دوستوں کو، کہ ہمارے اسلامی قوانین کی جو معتبر بڑی بڑی کتابیں ہیں ان میں صرف نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کے 25% مسائل ہیں، 75% مسائل ہمارے دین کی کتابوں میں ہماری معاشرت کے ہیں، رہنے سہنے کے، لین دین کے، معاملات کے، نکاح طلاق کے، ماں باپ اولاد کے حقوق کے ہیں، بیوی بچوں کے حقوق کے ہیں، پڑوسی کے حقوق کے ہیں، صرف 25% مسائل حج، روزہ، زکوٰۃ کے۔ دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ ہم ان 25% مسائل پہ تو لڑ رہے ہیں آپس، ان 25% مسائل کے لیے ہم نے اپنی مسجدوں کو الگ کر رکھا، ہم نے اپنے فرقے اور علماء بانٹ رکھے ہیں 25% مسائل کے لیے، بلکہ ان 25% مسائل کے لیے ہم نے کفر کی، منافقت کی، ایمان کی مشینیں لگا رکھی ہیں کہ مسلمان کون ہیں اور کافر کون ہیں۔ پچہتر فیصد جو مسائل ہیں ان مسائل کو نہ ہمارا ممبر چھیڑتا ہے، نہ ہمارے علماء بیان کرتے ہیں، نہ ہمارے بڑے ہمیں سناتے ہیں، ان پر کسی کے پاس کفر اور ایمان کی مشین نہیں، صرف 25% مسائل پر ہمارے پاس کفر اور ایمان کی مشینیں ہیں، ہم نے مسجدوں کو لڑا دیا ہے، علماء کو لڑا دیا، وہ صرف 25%۔ اور یہ جو 75% مسائل ہیں ان میں بھی بعض مسائل ایسے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک آدمی ساری رات نفل پڑھتا رہے اللہ کے ہاں شاید اس کا اتنا بڑا درجہ نہیں ہوگا جتنا معاشرتی مسائل پر ایک بندہ لحظہ بھر عمل کرتا ہے، اس کو رات بھر کے نفلوں کے برابر ثواب مل جاتا۔ بلکہ بعض مسائل ان 75% مسائل میں ایسے بھی ہیں کہ جن پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بخشش کا دار و مدار بیان کیا، میں نے گزشتہ جمعہ بھی یہی باتیں کہی تھیں، کافی دنوں سے یہی میں بات کر رہا ہوں کہ میرا پیغام ہے محبت جہاں تک پہنچے، اللہ محبت کرنے والا، وہ محبت کا خالق اور مالک ہے، وہ اپنے ہر بندے سے، چاہے وہ گنہگار ہو چاہے نیک ہو، ہر بندے سے پیار کرتا ہے، اور اس نے اپنی رحمت کا دروازہ ہر بندے کے لیے کھول کے رکھا ہوا ہے، اس نے کہیں شرط نہیں لگائی کہ میرے محبت اور رحمت کا دروازہ صرف دیندار کے لیے کھلا ہے، گنہگار کے لیے بند۔ ہمارے رسول، ہمارے نبی، ہمارے ہادی، ہمارے مہدی، ہمارے پیغمبر
ہمارے رہبر، ہمارے رہنما حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم نے بھی محبتوں کو بانٹا ہے، محبتوں کو تقسیم کیا ہے، بلکہ حجت الوداع کے موقع پر نفرتوں کو اپنے پیروں کے نیچے روندا ہے اور رکھا ہے۔ ہر جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کا پیغام اور محبت کا درس دیا۔ ایک چھوٹی سی بات کہہ کے میں آگے چلوں، جنگیں ہوتی رہیں، لڑائیاں ہوتی رہیں، لیکن عجیب بات ہے کہ 23 سالہ زمانے نبوت میں جتنی بھی جنگیں ہوئیں دونوں طرف سے 1000 سے زیادہ آدمی موت کا پیالہ پینے والا نہیں تھا۔ آج دنیا میں ایک جنگ ہوتی ہے تو لاکھوں انسان لقمہ اجل بن جاتے ہیں، لاکھوں آدمی مار دیے جاتے ہیں، اور انقلابات کے نام پر جب تہذیبیں تہذیبوں سے لڑتی ہیں، قومیں قوموں سے لڑتی ہیں، تو لاکھوں انسان بندوق اور گولیوں کے نشانے بن جاتے ہیں۔ 23 سالہ زمانہ نبوت میں 29 کے قریب ایسی غزوات ہیں جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس خود شریک ہوئیں، اور کچھ ایسے غزوات ہیں جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات رسالت تو شریک نہیں ہوئی، لیکن آپ نے اجازت مرحمت فرمائی۔ وہ جس قسم کی بھی جنگیں اور لڑائیاں ہوں، 1000 سے زیادہ دونوں طرف سے انسان قبرستان کی زینت نہیں بنے۔ علماء امت نے بھی، فقہاء امت نے بھی، اولیاء امت نے بھی اپنے ماننے والوں کو ہمیشہ پیار اور محبت کا درس دیا۔ دعا کریں کہ قیامت تک یہ سنت نبی، پیار اور محبت چلتا رہے۔ ورنہ ہم نے تو 25% مسائل پر ایسا بازار گرم کر رکھا ہے ایک دوسرے کے خلاف۔ میں اس مسجد میں نماز کو جانے کو تیار نہیں، آپ اس مسجد میں نماز کو جانے کو تیار نہیں، میں اس مولوی صاحب کو سلام کرنے کو تیار نہیں، وہ مجھے سلام کرنے کو تیار نہیں، وہ مجھے کافر کہتا ہے، میں اس کو کافر کہتا ہوں۔ قرآن الف لام میم سے لے کر والناس تک محبت کا درس دیتا۔ احادیث کی تمام کتابیں ابتدا سے لے کر انتہا تک محبت کا درس دیتی۔ علماء، اولیاء، او حسن خان چپ ہو جایا کر، اے اللہ تاج کی ہونا دونوں، وہ چپ ہو جایا کرو، اے اللہ بات محبت کی ہوتی ہے، درمیان میں کہیں نہ کہیں سے شیطان آ جاتا ہے۔ یہ ابھی ان 2-4 دنوں میں جن لوگوں سے اپنے ملک کی خبروں سے واسطہ رہتا ہے، اب تو یقین جانیے کہ وہ خون کے آنسو بھی ختم ہو گئے کہ ہم اپنے ملک میں کیا ہو رہا ہے ہمارے۔ کوئی رات سکون سے، محبت سے، ایک مسلمان ملک نہیں، سارے مسلمان ملک جن کا قرآن، جن کا نبی، جن کی احادیث محبت کا درس دیتی ہیں، اس قوم کے اندر سے محبت کہاں چلی گئی؟ پہلے لوگ مثال دیتے تھے کہ ہم چراغ لے کے بھی ڈھونڈے تو نہیں ملی، آج چراغ کو چھوڑیے 1000 پاور کے بلب بھی روشن کر کے اس محبت کو ڈھونڈنا چاہیے تو آپ کو محبت کبھی نہیں ملے، کہیں نہیں ملے گی۔
عجیب حالات ہیں دنیا کے. اس ملک میں ہم پرسکون رہتے ہیں لیکن اللہ کی شان ہے کہ یہاں بھی ہم مسلمان آپس کے اندر نہ سکون کی زندگی آپس میں گزارنے کو تیار ہیں, وہ غیر مسلم جو ہمیں سکون کی زندگی گزارنے کے لیے اتنے مواقع دے رہے ہیں, ہم ان کو بھی سکون کی زندگی گزارنے کا موقع نہیں دے رہے. اور بات کریں تو صاحب ہم مسلمان ہیں, کسی کو بات کریں تو ہم مسلمان ہیں. ہمیں آج تک یہ سمجھ نہیں آئی کہ کون سا اسلام ہے اور ہم کون سے مسلمان ہیں. آپس کے اندر بھی لڑ رہے ہیں تو مسلمان ہیں, کافر کی نیند بھی حرام کر رکھی ہے تو بھی ہم مسلمان ہیں. سمجھ نہیں آتی. اللہ ہمیں اس دین کو سمجھنے کی توفیق دے دے, آمین کہتے. نہیں سمجھے ہم لوگ, نہیں سمجھے ہم لوگ. وہ ملا ہی نہیں سمجھا جو نفرت کا درس دیتا. میں تو ایسے لوگوں کو عالم بھی کہنے کو تیار نہیں ہوتا. ملا کا لفظ بھی ایک اہل علم کی شان ہے, ملا کہنا بھی بڑی توہین بنتی ہے, لیکن انسان کیا کرے, کہاں جائے. میرا پیغام محبت. جو ساتھی ہر جمعے آتے ہیں ان کو پتا ہے, اگلے دن ایک کہیں جگہ ہم بیٹھے ہوئے تھے, بات چل رہی تھی, تو بات چلتے چلتے معلوم ہوا کہ سب سے زیادہ شکایات میری ہیں کہ جی یہ لڑائی والی تقریر کرتا, یہ ہر جمعے لڑاتا ہے مسلمانوں کو, فتنے والی فرقے والی تقریریں کرتا. مجھے نہیں سمجھ آئی کہ میں کب فرقے اور فتنے والی تقریریں کرتا ہوں. ہر جمعہ محبت کا درس دیتے. کسی مولوی صاحب سے کسی بندے نے پوچھا کہ بھائی قاری طیب نام کا کوئی بندہ ہانگ کانگ میں رہتا ہے, جانتے ہو؟ مولوی صاحب کا جواب تھا, ہاں نام سنا ہوا ہے, جاننا کیا, وہ تو روڈوں پہ چلتا پھرتا ہے, اسے کون جانتا ہے, اس کو کیا عزت ہے, کون جانتا ہے اس کو, سمجھیں. چلو میرے منہ سے الحمدللہ نکلا کہ کوئی جانے نہ جانے, اللہ کی عدالت میں تو نام ہے, اللہ تو جانتے ہیں کہ ہم کیا کہتے ہیں, ہم کیا کرتے ہیں, کیا کہتے ہیں. میں اگر آپ کو اپنے دل کی بات کہوں کہ اگر شریعت کا حکم نہ ہوتا کہ ممبر پر بیٹھ کر میں آپ سے کچھ کہوں, تو اللہ کی قسم ہے اپنے آپ کو ایسا گم کر دیتے کہ ہمارا نام بھی کوئی نہ جانتا ہوتا. لیکن کریں کیا کہ یہ ایک ذمہ داری ہے کہ بیٹھ کر آپ کو کچھ کہنا ہے, نہ کہیں تو مجرم بنتے ہیں. اس لیے کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ایک ذمہ داری ہے, ایک چوکی داری ہے. چوکی دار کا کام ہوتا ہے آواز لگاتے رہنا, کتے کا کام ہوتا ہے بھونکتے رہنا, کوئی سنے نہ سنے, ہم تو چوکی دار ہیں دین مصطفیٰ کے. اسی دین کے دروازے کا اگر کتا ہی سمجھ لیں تو آپ کی مہربانی ہوگی کہ ہم بھونکتے رہتے ہیں, آپ کا کام ہے سن لینا, سن لیں گے تو الحمدللہ, نہ سنیں گے تو بھی الحمدللہ, ہم اپنی ذمہ داری پوری کرتے رہیں. میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. تہذیبیں, قومیں, آتا ہوں میں اپنی بات پر, معاشرت سے بنتی, ملنے جلنے سے بنتی. آپ کسی سے نہ ملے جلیں آپ کو کون جانے گا, میں کسی سے نہ ملے جلوں مجھے کون جانے گا. هل اتى على الانسان حين من الدهر, انسان پر ایک وقت ایسا تھا کہ دنیا کی زمانے کی کسی چیز کو بھی پتہ نہیں تھا انسان کیا ہے. لم يكن شيئا مذكورا, تیرا نام و نشان بھی نہیں تھا, میرا نام و نشان بھی نہیں تھا. انا خلقنا الانسان من نطفہ, ایک ٹپکنے والے نطفے سے اللہ نے انسان کو پیدا کیا. اس نطفے کے اندر میرے اللہ نے نفرتوں کی جگہ محبت کو ڈالا.
جس محبت سے اولاد، ماں باپ، خاندان، بہن بھائی، گھر بار، قومیں بنی، پھر اس گھر بار، خاندان، قوم کے باعث پھر اللہ نے اس کو دین و ایمان بخشا، کلمہ دیا، پھر اس کے باعث آپ کی اور میری پہچان ہوئی، کون جانتا تھا؟ قومیں میل جول سے بنتی ہیں، قومیں دین و ایمان سے بنتی ہیں، اور جو قومیں معاشرت کو چھوڑتی ہیں، ملنے جلنے کو چھوڑتی ہیں، ان قوموں کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوتا، اور جو قومیں دین و ایمان کو چھوڑ دیتی ہیں، ان قوموں کا بھی نام لینے والا دنیا میں کوئی نہیں ہوتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قوم بنائی، ایک امت بنائی۔ یاد ہوگا میں نے بات چھیڑی تھی، امت کہاں کسے جاتا ہے؟ صرف لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے سے امت ہی ہو جاتا ہے؟ نہیں، زندگی کے آخری دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز فجر کے وقت اپنے کمرے اور اپنے حجرے کی کھڑکی سے پردہ ہٹا کر امت کو ایک امام کے پیچھے جب سجدہ ریز ہوتے دیکھا تو نبوت کے چہرے پہ خوشی سے مسکراہٹ آئی، فرمایا الحمدللہ یہ امت ہے جو ایک امام پہ جڑ گئی۔ پیچھے اس امام کے جب کہا جاتا ہے، اس کا رکوع میرا رکوع، اس کا سجدہ میرا سجدہ، اس کی تلاوت میری تلاوت، اس کا قیام میرا قیام، اس کا بھولنا میرا بھولنا، میرا بھولنا اس کا نہیں ہوتا بلکہ اس کا بھولنا میرا بھولنا ہو جاتا۔ آپ نماز میں بھول جائیں تو کوئی بات نہیں، میں بھولا تو آپ بھی بھول گئے، میں نے سجدہ صاف کیا تو آپ پر بھی ضروری ہو گیا، آپ بھولیں گے تو کوئی بات نہیں۔ کہ اگر میں اس کے بھولنے کو اپنا بھولنا بنا لوں، اگر اس کے رکوع کو میں اپنا رکوع بنا لوں، اس کے سجدے کو میں اپنا سجدہ بنا لوں، اس کی قرات کو میں اپنی قرات بنا لوں، اس کی اللہ اکبر کو میں اپنی اللہ اکبر بنا لوں، یہ امت کہلاتی ہے۔ وہ اولاد اولاد نہیں ہوتی، توجہ سے میری باتیں سنیے گا، صرف خون کا ٹکڑا ہونے سے، اس باپ کا نطفے کا حصہ ہونے سے اولاد نہیں بنتی، نام اولاد ہوتا ہے۔ اولاد جب اولاد کہلاتی ہے کہ جب باپ کی عادتیں اس کے اندر آئیں، باپ کے نقش قدم پہ چلتا ہو، باپ کا ہنسنا اس کے ہنسنے میں نظر آتا ہو، باپ کا رونا اس کے رونے میں نظر آتا ہو، باپ کا لباس اس کے لباس میں نظر آتا ہو، باپ کا اخلاق اس کے اخلاق کے اندر نظر آتا ہو، باپ کا جلال، باپ کا جمال اس کے جلال و جمال میں نظر آتا ہو۔ اگر باپ کی عادتیں نہیں ہیں، وہ نام میں تو اولاد ہوتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں نامراد اولاد، جن کو یہ بھی نہیں پتا کہ ہمارا باپ کیا کر کے گیا ہے، باپ نے کس سے تعلق رکھا ہے اور اس نے کس سے تعلق رکھا ہے۔ اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ اگر میرا ماں باپ نہ ہو تو میں کس کے ساتھ حسن سلوک کروں؟ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے ساتھ تیرا ماں باپ اٹھتا بیٹھتا تھا، جس کے ساتھ تیرا ماں باپ حسن سلوک کرتا تھا، اس کے ساتھ اٹھ بیٹھ، تیرے ماں باپ کی روح کو بھی سکون ملے گا۔ وہ شاگرد شاگرد نہیں ہوتا جو استاد کی نقل کرتا ہوا نظر آئے، یہ نقال ہوتا ہے، وہ شاگرد نہیں ہوتا۔ شاگرد وہ ہوتا ہے کہ جس کا اوڑھنا بچھونا استاد کے اوڑھنے اور بچھونے کی طرح ہو۔ احادیث میں آج بھی جب ہم حدیثیں پڑھتے تھے استادوں سے،
تو کچھ احادیثیں ایسی بھی آتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کر کے دکھایا، کچھ چیز کھا کے بات کی۔ تو آج بھی محدثین جب اس حدیث کو بیان کرتے ہیں تو کسی نہ کسی چیز کو کھا کر بیان کرتے ہیں، وہی کچھ کر کے دکھاتے ہیں جو حضور نے کیا تھا۔ مجھے آج بھی ایک بات یاد ہے کہ ہماری ابو داؤد شریف ختم ہوئی، جب ہم نے پڑھی تو ابو داؤد کے ختم ہونے پر تمام طالب علموں نے استاد کی دعوت کی، جن سے ہم نے ابو داؤد شریف پڑھی تھی حدیث کی کتاب۔ تو کچھ طالب علم ایسے بھی ہوتے ہیں جو ہر چیز کو ذہن میں رکھتے ہیں۔ تو پڑھتے پڑھتے ایک حدیث گزری تھی کہ ایک دن صحابہ کرام میں سے بھی کسی نے حضور کی دعوت کی تو دعوت کے اندر انڈے ابلے ہوئے رکھے۔ ہر ایک کے آگے ایک ایک پڑا ہوا۔ تو آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حصے کا انڈا بھی کھایا تو ادھر سے بھی اٹھا لیا، ادھر سے بھی اٹھا لیا، ادھر سے بھی اٹھا لیا۔ جیسے کبھی کبھی دعوتوں میں مذاق بھی ہوتا ہے، ہنسی کھیل بھی ہوتی۔ تو ہم نے بھی جب استاد کی دعوت کی تو بالکل وہی عمل استادوں نے اس دعوت کے اندر کیا کہ اپنے آگے سے بھی انڈا لے لیا، پھر اس شاگرد کے آگے سے بھی اٹھا لیا، اس کے آگے سے بھی اٹھا لیا، اس کے آگے سے بھی۔ جن کو سمجھ تھی وہ تو مسکرا پڑے کہ حدیث پہ عمل ہو گیا، جن کو نہیں پتا تھا، ذہن میں نہیں تھی بات۔ کچھ طالب علم ایسے ہوتے ہیں جو پڑھنے تو جاتے ہیں، ان کی حاضری تو ہوتی ہے لیکن حضوری نہیں ہوتی، اور کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ حاضری کے ساتھ ساتھ حضوری بھی ہوتی۔ آپ نماز کو آتے ہیں، حاضری ہو جاتی ہے، دعا کریں کہ اللہ اس حاضری کے ساتھ ساتھ حضوری بھی دے دے۔ ایک ہوتی ہے حاضری، ایک ہوتی ہے حضوری، کہ میں حاضر تو ہو گیا، کیا میرا دل حاضر ہے، میرا دماغ حاضر ہے، میری عقل فکر ادھر ہے۔ اللہ ہماری حاضری کو حضوری بنا دے، آمین کہا کرو۔ میں اس لیے کبھی کبھی کہا کرتا ہوں کہ حاضری کے ساتھ ساتھ اگر اللہ پاک حضوری نصیب کر دے، مدینہ مکے تو ہم کتنی بار حاضر ہوتے ہیں، کاش کہ اللہ پاک ایک بار حاضری کے ساتھ ساتھ اگر حضوری دے دے کہ میں جو کچھ لینے گیا ہوں مجھے مل جائے، اور جو کچھ وہ دینے والے ہیں میں ان سے لے لوں۔ تو مزہ تو جب آتا ہے زندگی کا۔ آپ آئے ہیں، دعا کریں اللہ آپ کو حضوری بھی دے دے۔ یہ میری باتیں آپ سن رہے ہیں، میں اپنی بات کبھی نہیں کرتا، کہ اللہ اس بات کو دل کے اندر بٹھانے کی توفیق دے دے، میں یہاں سے کچھ لے کے جاؤں۔ میں نے گزشتہ جمعہ یہی بات کہی تھی کہ فرمایا گیا تمہارا ایمان ننگا ہے، اس کو کپڑے تم نے پہنانے۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں نے ایمان کو شلوار قمیض پہنانی ہے۔ مسجد میں آؤ، دین کی مجلس میں آؤ، اس برتن کو بالکل خالی کر کے آؤ کہ میں نے بھر کے کچھ لے جانا، میں نے لے کے کچھ جانا ہے۔ اور اگر آپ یہی سمجھ کے آئیں گے کہ بھرا ہوا ہے تو یاد رکھیے پھر آپ سے بڑا بے فیض اور بے نصیب کوئی نہیں، آپ سے بڑا بد نصیب کوئی نہیں۔ یہی سوچا کہ میرا بھرا ہوا ہے برتن، تو یاد رکھیے پھر پلے کچھ نہیں پڑتا۔ اس لیے کہ ٹوٹی کے نیچے اگر ڈھکن نہیں کھولو گے تو برتن میں کچھ نہیں آئے گا۔ اپنے آپ کو خالی کر کے بیٹھا، خالی، یا اللہ میں خالی ہوں، اس کو بھر دے۔ مانگنے والے کو دیکھا کرو، جب مانگنے بیٹھتا ہے تو کچھ ڈالا جاتا ہے، فوراً اٹھا کے جیب میں ڈالتا ہے، اپنے برتن کو پھر خالی رکھتا ہے کہ آنے والا یوں نہ سمجھے کہ آگے بھرا پڑا ہے۔ ہر چیز کے اندر ہمارے لیے ایک درس ہوتا ہے، ایک سبق ہوتا ہے۔ ہائے، ہم تو دوسروں کو درس دینے والے تھے، ہم تو دوسروں کو سبق دینے والے۔ اقرا، پڑھو، پڑھاؤ، ہم دوسروں کو دینے والے تھے۔ آج یہ حالت ہے کہ ہم کفر کے دروازے پر لینے کے لیے کھڑے ہیں، ہمارے پاس دینے کو کچھ نہیں ہے، کیا دوں میں؟ اس لیے کہ جو میرے پاس دولت ہے میں نے اپنی پیٹھ کے پیچھے رکھی ہوئی، میرے پاس جو خزانہ ہے میں نے آج تو کچھ کھول کے ہی نہیں دیکھا۔ جو رہبر تھا، رہنما تھا، جو میری زندگی کا دستور اور آئین تھا، جو میرا قانون تھا،
جو میرا اسلوب اور طریقہ تھا کہ میں دنیا کی رہنمائی کرتا. آج کوئی امریکہ کی طرف دیکھتا ہے, کوئی انگلینڈ کی طرف دیکھتا ہے, کوئی کہیں دیکھتا ہے, کوئی کہیں دیکھتا ہے. آئے کاش کہ اللہ پاک مسلمان کو مکے اور مدینے کی طرف دیکھنے کی توفیق دے دیتا. آئے اللہ پاک مسلمان کو قرآن کے دروازے پہ آ کر کچھ دیکھنے کی توفیق دے دیتا. کس کو کہوں؟ کس کو سناؤں؟ یہ درد ہیں. قومیں, آپ ایک قوم ہو, آپ ایک امت ہو, آپ دنیا کے استاد تھے. یہ جو کچھ دنیا میں ترقی ہے یہ مسلمانوں کی جوتیوں سے لی گئی ہے. جو کچھ ہے, جو کچھ ہے, ہر چیز کا موجد میں تھا, ہر چیز کو گھڑنے والا میں تھا, ہر چیز کی فکر کرنے والا میں تھا. آج میں ہر مہینے گیا کھڑا ہوتا ہوں, مجھے پیسے دے دو, مجھے ویلفیئر دے دو, بس یہی کام رہ گیا. ٹوٹل 90% امت اسی پہ جا رہے. میں نے ایک دفعہ جمعے میں کہا تھا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان زانی ہو سکتا ہے, شرابی ہو سکتا ہے, لیکن مسلمان جھوٹ نہیں بول سکتا, مسلمان جھوٹا نہیں ہو سکتا. یہ میری بات نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کہ میرا امتی جھوٹا نہیں ہو سکتا. ایمان سے صبح اور شام میں اور آپ کتنا جھوٹ بولتے, دنیا والوں کے ساتھ تو بولتے بولتے ہیں, خدا رسول کے ساتھ بھی جھوٹ بولتے ہیں. اور معاشرہ, تہذیبیں, آپ لفظ پڑھتے رہتے ہیں کتابوں میں, تہذیب و تمدن. کسی شاعر نے ایک بڑا عجیب شعر کہا, وزا میں تم ہو نصارا, یہ تمہارا رہنا سہنا تو عیسائیوں والا ہے, وزا میں تم ہو نصارا, تمدن میں ہنود, یہ اوڑھنا بچھونا تو ہندو والا ہے. تم وہ مسلمان ہو کہ جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود, یہودی بھی کہتا ہوگا لانتے میرے اوپر ہوتی ہیں, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اللہ ان کے راستے پہ نہ چلا. جن پر تیرا غضب نازل ہو, وزا میں تم ہو نصارا, رہن سہن تو انہی کا ہے. نبی کا رہن سہن تو تمہیں قبول ہی نہیں ہے, اسلام کا رہن سہن تو تمہیں قبول ہی نہیں. رہن سہن کیا ہوتا ہے؟ اینٹیں لگانے والی چیز کا نام گھر ہوتا ہے کیا؟ جس میں اینٹیں لگا دی جائیں اس کا نام مکان ہوتا ہے کیا؟ تمدن اوڑھنا بچھونا, چلنا پھرنا, ظاہر تمہارا, ابتدا سے لے کر انتہا سب ہندو والا. ویسے ہندو کا میں دشمن ہوں,
آپ بھی دشمن ہیں. تہذیب اوڑھنا بچھونا, سنو, اسی اوڑھنے بچھونے سے, چلنے پھرنے سے, کھانے پینے سے معاشرہ بنتا ہے, ایک قوم بنتی ہے, ایک امت بنتی ہے. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ یا کسی اور صحابی کا نام آتا ہے, قیصر کے دربار میں پہنچے تو ان کی دعوت کا کھانا کھاتے ہوئے بوٹی ہاتھ سے زمین پہ گر گئی. تو بوٹی کو اٹھایا, جھاڑا, کھا لیا. ساتھ جو کھڑا تو اس نے کہا, کیا کر رہے ہو؟ اس قوم میں یہ عیب سمجھا جاتا ہے کہ زمین سے اٹھا کر کھا لیا جائے. تو کھڑے ہو کر کہنے لگے, اچھا, کیا اس جاہل اور بے وقوف قوم کے لیے میں اپنے نبی کی سنت چھوڑ دوں؟ چاہے میں اس کے دربار میں کھڑا ہوں, کیا میں نبی کی سنت کو چھوڑ دوں؟ یہ میں تہذیب و تمدن کی بات کر رہا ہوں. پھر میں اپنی بات پہ آتا ہوں, اگلی بات پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ ہماری کتابوں میں 25% مسئلے صرف نماز, روزے, حج, زکات کے ہیں. جتنی اسلام کی قانون کی کتابیں, 75% مسئلے رہنے سہنے کے ہیں, معاشرت کے ہیں, خاندان کے ہیں, بیوی بچوں کے ہیں, میاں بیوی کے ہیں, پڑوسی کے ہیں, ماں باپ کے ہیں, بہن بھائی کے ہیں, چاچے مامے نانے دادے کے ہیں, 75% مسئلے, اور 25% مسئلے صرف نماز روزے کے. ان 25% مسئلوں کے پیچھے تو ہم نے ایک دوسرے کو کافر کہہ رکھا ہے. مسجد سے مسجد لڑ گئی, عالم سے عالم لڑ گیا, ممبر سے ممبر لڑ گیا, فلانا کافر, فلانا بھائی. جو 75% مسئلے ہیں وہ آپ نے بھی پیٹ کے پیچھے ڈالے ہوئے ہیں, مولوی نے بھی پیٹ کے پیچھے ڈالے ہوئے ہیں, پیر نے بھی پیٹ کے پیچھے ڈالے ہوئے ہیں, قاری نے بھی پیٹ کے پیچھے ڈالے ہوئے. جو 75% مسئلے ہیں معاشرت کے, اور معاشرت کیا ہے؟ ملنا, ملنا جلنا. اسی کا نام آپ محبت کہہ لو, اسی کا نام آپ پیار کہہ لو. دوسرے سپارے میں آیت ہے, لیس البر ان تولوا وجوہکم. توجہ دیجیے گا میری بات پر. میں ہر جمعے بڑی کوشش محنت کر کے آتا ہوں, یقین جانیے رات بھر سوچتا ہوں, کتابیں دیکھتا ہوں, کیا کہنا ہے کیا نہیں کہنا, کہ اس کی وجہ سے اللہ پاک میرے پلے بھی کچھ ڈال دے, آپ کے پلے میں بھی کچھ ڈال دے, آپ کے کہنے کی برکت سے اللہ مجھے بھی عمل کی توفیق دے دے, میرے کہنے سے اللہ آپ کو عمل کی توفیق دے دے, محبتوں کو بانٹنے والے بن جائیں. میرا اللہ پیار کرنے والا ہے, کہو بے شک, وہ ہر ایک سے پیار کرتا ہے. اس نے ماننے والے کے لیے اپنی رحمت اور پیار کا دروازے کو نہیں کھول رکھا, بلکہ نہ ماننے والے کے لیے بھی پیار اور رحمت کا دروازہ کھول رکھا ہے. تمہارے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف کلمہ پڑھنے والوں کے نبی نہیں تھے, وہ نہ پڑھنے والوں کے بھی نبی ہیں, کہو بے شک. وہ صرف میرے لیے رحمت نہیں ہے, قرآن کہتا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, وہ ہر ایک کے لیے رحمت بن کے آئے ہیں, وہ ہر ایک کے لیے رحمت بن کے آئے ہیں. حتیٰ کہ قرآن پاک میں ایک سورت آتی ہے, عبس وتولى ان جاءه الاعمى. اللہ, کافر بیٹھے ہوئے تھے ابو جہل اور حضور کے پاس, آپ ان کو دین کی دعوت دے رہے تھے. جماعت آئی ہوئی ہے میرے جماعت کے ساتھی, آج تو ہم مسلمان کو دعوت دینے میں لگے ہوئے ہیں. اور مسلمان کو بھی اس لیے دعوت دیتے ہیں کہ پہلے اس کو تو ٹھیک کر لیں, میں دوسرے کو جا کر کیا کہوں؟ وہ کہے گا پہلے اپنی قوم کو تو ٹھیک کر لو, پہلے اپنے گھر کو تو ٹھیک کرو, جب میرا ہی گھر ٹھیک نہیں تو میں دوسرے کے گھر کو کیا ٹھیک کروں؟ مسلمان کہتے ہیں جی ہمیں ہی کیوں تبلیغ کرتے ہیں. جب میرا اپنا ہی خون بگڑا ہوا, میں پہلے اپنے خون کو صاف کروں, صحیح کروں, میں دوسرے کے خون کی تو فکر بعد میں کروں, پہلے میں اپنے گھر کو تو بناؤں.
اور اگر میں نے غیر کو کہہ دیا تو وہ کہے جا پہلے اپنے گھر کی فکر کر، تو پھر کیا کہوں گا میں؟ ایک نابینا آیا دوڑتا ہوا، نابینا ہے، اسے نہیں پتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کس کے ساتھ باتوں میں لگے ہوئے ہیں، کیا کر رہے ہیں، نابینا ہے، اسے نظر نہیں آ رہا، اور وہ کھڑا ہو کر کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بات پوچھنی ہے، ایک بات پوچھنی. پھٹے ہوئے کپڑے ہیں، بال بکھرے ہوئے ہیں، نہایا دھویا ہوا نہیں ہے، نابینا ہے، کہیں ٹھوکر لگی ہوئی ہوگی، لہو بھی بہہ رہا ہے، جوتے پیروں میں نہیں ہیں، گرد و غبار بھی پڑی ہوئی ہے، پرانی سی لاٹھی اور ڈنڈا بھی ہاتھ میں ہے، نابینا ہے. میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تھوڑا سا دل کے اندر آیا کہ یہ دیکھتا نہیں کہ میں چودھریوں کے پاس دین کی بات کر رہا ہوں، ان کو سمجھا رہا ہوں، اور یہ آ گیا اور ان کے سامنے کھڑا ہو گیا اور مجھے بلا رہا ہے کہ یا رسول اللہ کو کام. صرف ایک سوچ آئی کہ کاش یہ تھوڑی دیر کے بعد آ جاتا، تھوڑی دیر کے بعد آ جاتا. اس لیے کہ نبی حریص ہوتا ہے. اور ایمان والو، ایک بات تمہیں بھی کہتا چلوں، مانو مانو نہ مانو نہ مانو، مسلمان ہوتا ہی وہی ہے جو دین کے لیے حریص ہو کہ جو کچھ میرے پاس ہے میں دوسرے کو دے دوں. یہ حریص ہیں جو تین دن کے لیے آتے ہیں، میں حریص ہوں جو بیٹھتا ہوں ہر جمعے آپ کے سامنے کچھ بات کرنے کو. میرا بھی دل کرتا ہے میں کہیں نوکری کر لوں، میرا بھی دل کرتا ہے میں کچھ چار پیسے کما لوں، لیکن ایک حرص، اسے آپ حرص کہہ لیں. دعا کرو اللہ ایمان کے لیے تمہیں حریص بنا دے، اپنے بیوی بچوں کے لیے اللہ تمہیں حریص بنا دے. بڑا اوکھا معاملہ ہے، بڑا اوکھا معاملہ. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. اے ایمان والو، اپنے آپ کو بچاؤ. اللہ جی کس سے بچائیں؟ فرمایا پہلے سن لو، وَأَهْلِيكُمْ، اپنے گھر والوں کو بچاؤ. کس سے بچائیں؟ کہا اب سنو، جہنم کی آگ سے بچاؤ. یہ تمہاری ذمہ داری ہے، یہ صرف میری ذمہ داری نہیں، تمہاری بھی ذمہ داری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا سا دل کے، تھوڑا سا اپنی اس حریصانہ طبیعت کے باعث جو ایمان کی حرص تھی، قرآن کہتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تھوڑا سا دل کے اندر آیا کہ یار اس بندے نے اچھا نہیں کیا، تھوڑا رک جاتا. حالانکہ اس کو کیا پتا، وہ تو نبی نہ ہے، اللہ کو پسند نہیں آیا، اللہ کو پسند نہیں آیا. اللہ بھی تو یہی کہہ رہے ہیں کہ میرا نبی ہے تو نبی نہ ہے، اس بیچارے کو کیا پتا، تو آنکھوں والا ہے. وہ سارے جہان کی آنکھیں ایک طرف، تیری آنکھ ایک طرف، جو میں نے تجھے آنکھیں دی ہیں کسی اور کو دی نہیں ہیں، جو دل تجھے دیا ہے کسی اور کو دیا نہیں، جو فکر تجھے دی ہے کسی اور کو دی نہیں ہے، جو سوچ تجھے دی ہے کسی اور کو دی نہیں. سارے جہان کی سوچ پیروں میں پڑی رہ جائے، کہو نبی کی سوچ بلند و بالا ہوتی ہے. نبی کی فکر، نبی کی عقل، نبی کی سوچ، نبی کی نظر، نبی کی نگاہ. اور نبی کے غلاموں کی نگاہیں پہاڑوں کے پیچھے دیکھ لیتی ہیں، تو نبی کی نگاہ تو کتنی بڑی ہوتی ہے.
کوئی اختلاف نہیں ان چیزوں میں. میرے دوستو ہر چیز میں مہر و وفا, ہر چیز میں مہر و وفا اور محبت. اسلام اچھی تہذیب و تمدن سکھاتا ہے, اور اسلام کہتا ہے کہ اچھی تہذیب اور اچھا تمدن اچھے معاشرے سے آتا ہے. معاشرہ اچھا قوم اچھی, معاشرہ بیکار قوم بیکار. معلوم ہوا کہ معاشرہ ایک بیج ہے, تہذیب اور تمدن برگوبار پتے ہیں, ایک پھل ہے ایک پھول ہے. جب آپ ماں باپ بن کر اپنے گھر کے معاشرے کو سنواریں گے پھر اللہ آپ کو پھل بھی دے گا پھول بھی دے گا, پھر اس گھر کے اندر. میں نے پہلے کہا کہ بلڈنگ کا نام گھر نہیں ہوتا, گھر وہ ہوتا ہے کہ جس میں جا کر بندہ گر جائے. اسی کو دوسرے لفظوں میں قرآن کہتا ہے, وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً. اور معاشرہ اگر تہذیب معاشرے سے سمرتی ہے تو معاشرہ تعلقات سے سمرتا ہے, ملنے جلنے سے بنتا ہے, زبان سے بنتا ہے. جس کی زبان گندی وہ خود گندا, جو خود گندا ہے وہ اپنے گھر کو کبھی نہیں سنوار سکتا. جس کا گھر نہیں بنتا اس کی قوم نہیں بنتی, جس کی قوم نہیں بنتی اس کی تہذیب و تمدن نہیں ہوتا, اور جن کی تہذیب مٹ جاتی ہے ان کا نام و نشان مٹ جاتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تم سب سے اچھا, توجہ ہے کیوں, فرمایا میری زبان اچھی. کبھی میری زبان سے گالی سنی ہے؟ کبھی میری زبان سے چغلی غیبت سنی ہے؟ کبھی میری زبان سے جھوٹ سنا ہے؟ کبھی میری زبان سے کسی کی برائی سنی ہے؟ میرے دوستو میں نے اگر اپنے گھر کو بنایا تو اس کا مطلب ہے میں نے اپنے خاندان کو سنوارا, خاندان سنورا تو معاشرہ سنورا, معاشرہ سنورتا ہے تو قوم سنورتی. اب خاندان کیسے بنتا ہے, توجہ دیجیے گا میری باتوں پر, میں کافی عرصے سے بنیاد باندھ رہا تھا. یہ جہان سارا اللہ کی نشانیاں ہیں, کہو بے شک, ہر چیز اللہ کی نشانی ہے. وہ خود تو کہیں نظر نہیں آتا لیکن اپنی نشانیوں میں وہ نظر آتا. میں نے اگر اپنے یار کو نہیں دیکھا تو یاروں کے پیروں کو ڈھونڈتا ہوں کہ پیروں کے اندر نشان ہوتے ہیں, نشانوں میں مجھے میرا یار مل جاتا. مکے مدینے کیوں جاتے ہیں ہم لوگ؟ وہاں خدا نظر نہیں آتا, وہاں رسول نظر نہیں آتے, ان کے نشان نظر آتے. اور ڈھونڈنے والے نشانوں میں اپنے یاروں کو ڈھونڈ لیتے. آپ کی بھی کبھی کسی سے بہت زیادہ محبت ہو تو اسے کہتے ہو یار کوئی نشانی تو اپنی دے دے, کوئی رومال دیتا ہے, کوئی انگوٹھی دیتا ہے, کوئی کیا دیتا ہے, یہ یار کی نشانی ہے. وہ نظر نہیں آتا لیکن اس نشانی کے اندر میرا یار مجھے نظر آتا. یہ قرآن میرے پاس اللہ کی نشانی ہے, اللہ کی کلام ہے. آج بھی قرآن کے حرفوں میں مجھے میرا خدا نظر آتا ہے اگر مسلمان دیکھنا چاہے. ہر درس میں, ہر سبق میں, ہر تعلیم میں جو نبی کی سنت کا ہے میں اگر ڈھونڈنا چاہوں تو سنتوں میں مجھے میرا نبی نظر آتا ہے, نظر آتا ہے. اس لیے کہ کسی چیز کی اچھائی جب میرے سامنے آتی ہے
یار یہ جو میں کر رہا ہوں اتنا اچھا ہے، تو اس اچھائی میں ڈھونڈتے ڈھونڈتے پھر وہ اچھا نظر آتا ہے کہ جس کے پیروں سے یہ اچھائی نکلی ہوئی ہوتی ہے، جس کے ہاتھوں سے یہ اچھائی نکلی ہوئی ہوتی ہے، جس کی زبان سے یہ اچھائی نکلی ہوئی ہوتی ہے، پھر مجھے وہ یاد آتا ہے واقعی میرا رسول اچھا ہے، کہو سبحان اللہ، میرا رسول اچھا ہے کہ میرے رسول کی ہر بات اچھی ہے۔ وَمِنْ آیَاتِهِ، قرآن اللہ کی نشانیوں سے بھرا ہوا ہے۔ کچھ مائیں ایسی ہوتی ہیں جن کا جوان بچہ مر جائے، توجہ سے میری بات سنیے گا، جوان بچہ مر جائے تو اس کے مرنے کے بعد اس کے گھر میں اس کی جو نشانیاں پڑی ہوئی ہوتی ہیں جوان بچے کی، فوراً اس کو آگ لگا دیتی ہیں، جلا دو، پھینک دو۔ کچھ مائیں ایسی ہوتی ہیں، اور کچھ مائیں ایسی ہوتی ہیں جو اس کے جوتوں کو بھی سنبھالتی ہیں، سویٹر کو بھی سنبھالتی ہیں، کپڑوں کو بھی سنبھالتی ہیں، اور روزانہ وہ بکسہ وہ الماری کھول کر اس نوجوان بچے کے کپڑوں کو کبھی آنکھوں سے لگاتی ہیں، کبھی چوم رہی ہیں، کبھی رو رہی ہیں۔ کیوں؟ کہ ان کپڑوں کے اندر سے مجھے اپنے بیٹے کی خوشبو آتی ہے۔ یہ نشانیاں، صدقے جاؤں میں اپنے اللہ کے قرآن کے، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو سیر کرائی مسجد حرام سے مسجد اقصی تک۔ میں نے پوچھا اللہ کیوں سیر کرائی؟ پہلی بات تو وہ کہتا ہے میں جانوں، میرا محبوب جانے کیوں کرائی، تو کون؟ تو یار کو ملنے جاتا ہے، کبھی ہم نے پوچھا کیوں گیا؟ تیرا یار تجھے ملنے آئے، کسی کا مطلب نہیں پوچھے کیوں ملنے آیا۔ کافروں سے سبق لیا کرو مسلمانوں، حالانکہ میں نے پہلے کہا آپ اور میں استاد تھے دنیا کے، لیکن آج ہم شاگرد ہو گئے، بلکہ شاگردوں سے بھی نیچے چلے گئے۔ ٹرین میں کھڑے ہیں، بس میں کھڑے ہیں، کسی کو کسی سے کوئی غرض نہیں، وہ کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا کوئی پوچھنے والا نہیں۔ یہ گلے میں لپٹا کے کیوں کھڑے ہو؟ بوسو کنار کیوں کر رہے ہو؟ کیا ہے ننگے کھڑے ہو؟ کپڑے پہنے ہوئے ہیں، موبائل لے کے کھڑے ہو، کیوں کھڑے ہو؟ کوئی پوچھنے والا نہیں۔ ہر کسی کا اپنا اختیار، اللہ بھی کہتے ہیں وہ میرا محبوب، میں محبت کرنے والا، آسمانوں کی سیر کراؤں، جنت کی سیر کراؤں، مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کی سیر کراؤں، تم کون ہوتے ہو؟ لیکن ہاں، میری رحمت کا تقاضا ہے، یہ میری محبت کا تقاضا ہے، یہ میرا انعام ہے۔ آؤ میں تمہیں خود بتا دیتا ہوں میں نے اپنے محبوب کو سیر کیوں کرائی۔ اللہ کہتے ہیں لِنُرِيَهُ مِنْ آیَاتِنَا، ہم نے سیر اس لیے کرائی کہ میرا محبوب میری نشانیاں دیکھ لے۔ اللہ میاں، میں نے تو سنا ہے نشانیاں چھوڑ، تو نے اپنے آپ کو بھی دکھایا۔ میں نے تو یوں بزرگوں سے سنا ہے کہ صرف نشانیاں نہیں، تو نے اپنے آپ کو بھی دکھایا۔ قرآن کہتا ہے اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ، آئے وہ سننے والا بھی، کہو بے شک، وہ جاننے والا بھی، کہو بے شک۔ اور صدقے جاؤں قرآن کے، یہاں جاننے والا لفظ استعمال نہیں فرمایا، انہو هو السمیع البصیر، وہ سننے والا بھی ہے، وہ دیکھنے والا بھی ہے، اور جو دیکھنے والا ہوتا ہے وہ دکھانے پہ بھی قدرت رکھتا ہے، جہاں دیکھتا ہے وہاں دکھانے کی طاقت بھی اس کے پاس ہوتی ہے، وہ چاہے تو دکھا دے۔ لا تدرکہ الابصار،
وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارَ, وہ کسی آنکھ میں نہیں آ سکتا لیکن ہر آنکھ اس کی آنکھ میں آ سکتی ہے. وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ, قرآن کے حرفوں میں سارے مسئلے حل ہوتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں وَمِنْ آیَاتِهِ, او میرے بندو اگر مجھے نہیں دیکھ سکے ہو آؤ میری نشانیاں دیکھو. نشانوں پہ چلتے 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 ایک دن آئے گا مجھے دیکھ لو گے. نشانیاں تو دیکھنا شروع کرو. اللہ مجھے دیکھنے کی توفیق, آمین کہہ دو. اللہ وہ آنکھ دے دے, اللہ وہ آنکھ دے دے. دنیا میں سوائے مصطفیٰ کی آنکھ کے کوئی آنکھ ایسی بنی ہی نہیں, بنی ہی نہیں. میں نے پہلے کہا کہ نبی کی نظر, نبی کی فکر, نبی کی عقل, نبی کی سوچ, جہاں ساری دنیا کی سوچیں ختم ہو جاتے ہیں نبی کی سوچ شروع ہوتی ہے. وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا, میری نشانیاں دیکھنا چاہتے ہو. یہ پورا رکوع نشانیوں کا ہے, سورہ روم 21 سپارے میں تیسرا رکوع ہے غالباً, حافظ حضرات بیٹھے ہیں, شروع یہی سے ہوتا ہے. وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُم مِّن تُرَابٍ, پہلی چیز میری نشانی ہے, میں نے تمہیں مٹی سے بنایا, یہ نشانی. اور تمہارے کھانے کی بھی ہر چیز کو مٹی سے نکالا ہے, یہ بھی میری نشانی ہے. یہ دوسری جگہ ہے, ہر حلال چیز نکل رہی ہے. کلو مما فی الارض حلالا طیبا, زمین سے جو کچھ نکلتا ہے تمہارے لیے وہ حلال اور پاک ہے. ان قوموں کی طرح نہ بن جاؤ جو قومیں زمین سے نکل, کتنی دنیا میں ایسے بھی فتنے فرقے جو زمین سے نکلنے والی چیز کو بھی حرام سمجھتے ہیں, اور کچھ ایسے انہوں نے دن بانٹ رکھے ہیں, بدھ کو کھانا ہے منگل کو نہیں کھانا زمین سے نکلی ہوئی چیز کو. اللہ کہتا ہے کلو مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان, شیطان کے پیچھے نہ چلنا کہ یہ بھی زمین سے نکلی ہوئی چیز نہیں کھانی, یہ بھی نہیں کھانی, یہ بھی نہیں کھانی, یہ بھی نہیں کھانی. زمین سے ہم نے تمہارے لیے حلال اور پاکیزہ چیزیں نکالی ہیں, کھاؤ اور پیو. ومن آیاتہ ان خلقکم من تراب, یہ اللہ کی نشانیوں میں سے پہلی نشانی. اللہ فرماتے ہیں میں نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا. بنے مٹی سے ہو, جانا مٹی میں ہے, مٹی بن جاؤ, مٹی بن جاؤ. پتھر بنو گے تو لوگ سر میں پتھر ماریں گے. مٹی بن جاؤ, بنے مٹی سے ہو, جانا مٹی میں ہے, تمہاری عزت مٹی میں ہے, تمہاری عظمت مٹی میں ہے, تمہاری شان مٹی میں ہے, مٹی بن جاؤ. میرے ابا جی مرحوم مجھے ایک بات کبھی کبھی کہا کرتے تھے کہ بیٹا دیکھو ممبر پہ بیٹھنے والے بنو گے نا تو ایک بات تمہیں نصیحت کر دوں. بچے تھے نہیں سمجھ آتی تھی, اب سمجھ آتی بڑوں کی بات. ممبر پہ بیٹھنے والے بنے ہو نا تو وہ گاؤں میں نہیں ہوتا جہاں سارے گاؤں کا کچرا ڈالا جاتا, ہماری زبان میں اس کو روڑی کہتے ہیں, پتہ نہیں آپ کے ہاں کیا کہتے ہیں. گاؤں میں ہوتی ہے ایک جگہ جہاں سارے گاؤں کا کچرا, بھینسوں کی گوبر, ہر چیز ڈال دی جاتی ہے. یہ گاؤں کی اروڑی ہے, کچرے کا ڈھیر ہے. ممبر پہ بیٹھنے والے بن جانا تو کچرے کا ڈھیر بن جانا. نہیں سمجھ آتی تھی بات, یہ کچرے کا ڈھیر. ممبر پہ بیٹھنا ہے, اچھے کپڑے پہن کے بیٹھے, جبہ کبا پہن کے بیٹھے, اپنی شان سے بیٹھے. یہ کیا کہ کچرے کا ڈھیر. کہا نہیں بیٹا کچرے کا ڈھیر بن. کیوں؟ کہا دیکھو اس پر مائیں آ کر اپنے بچوں کا پخانا بھی ڈالتی ہیں. اس زمانے میں تو یہ وہ کیا نیپیاں نہیں ہوتی تھی, کپڑوں کے ہی پوتڑے بنائے جاتے تھے,
جو بچوں کو باندھے جاتے تھے اسی کے اندر ہی پیشاب، اسی کے اندر ہی پخانا، مائیں کھول کے پھینک دیتی تھی، دوسری باندھ دیتی تھی۔ اس لیے پنجابی میں ایک مثال دی جاتی ہے، جو پوتڑیاں دے وگڑے نے وہ آخر زندگی تک کدے نہیں سمر سکتے۔ اللہ ان پوتڑوں میں ماں باپ کو دعا کرو ہمیں سنوارنے کی توفیق دے، اللہ ہمیں سنوار۔ اب تو آ گئی ننھے پیاں، اسی کے اندر ہی لے کے پھرتے رہو، ماں کو بھی آرام ہو گیا، پھرتے رہو، اسی سے بیماریاں بچوں کو ہو گئیں۔ فرمایا بھینس کی گوبر بھی بھینس والا وہاں ڈال کے جاتا ہے، بچے کا پخانا بھی ماں وہاں ڈال کے، وہ بیچاری چپ کر کے روڑی پڑی ہے، وہ بولتی نہیں۔ کوئی آتا ہے گھوڑے کو کھڑا کرتا ہے، گھوڑا بھی وہیں اتر کر دیتا ہے، گدھا آتا ہے وہ بھی وہیں پیشاب کر، کتے آتے ہیں وہ بھی وہیں پیشاب کر دیتے، وہ کبھی نہیں بولی۔ حتیٰ کہ کوئی آدمی بھی ایسے آتے ہیں، پیشاب زور کا ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں حیران، مسلمان ملکوں میں آپ دنیا میں کہیں سفر کریں، کہیں بھی آپ کو ٹوائلٹ نہیں ملے گی، مسلمان ملکوں میں، شہروں میں کہیں بھی آپ کو نہیں ملے گی۔ دیوار کے اوپر لکھا ہوگا، دیکھو کتے کا بچہ پیشاب کر رہا ہے، وہیں بندہ کھڑا پیشاب کر رہا ہوتا، گدھے کا بچہ پیشاب کر رہا ہے، وہیں بندہ کھڑا پیشاب، کہاں جائے، جگہ ہی کوئی نہیں۔ اب کئی آدمی بھی ایسے ہوتے ہیں اسی روڑی پہ کھڑے ہو کے پیشاب کرتے، وہ نہیں بولتی بیچاری، ہر ایک کا گند برداشت کرتی ہے، ہر ایک کا۔ میرے ابا جی کہا کرتے تھے، جب ممبر پہ بیٹھنے والا بننا ہے نا تو ہر ایک کا گند یہاں پڑنا ہے، اس اروڑی کی طرح چپ کر کے بیٹھے رہو گے۔ پھر وہی اروڑی، میں نے پچھلے جمعے ایک مثال دی تھی، میں خود ذمہ دار آدمی ہوں کھیتوں میں، اس وقت سمجھ نہیں تھی، بچپن میں گاؤں کے رہنے والے ہیں، کھیت میں بیج ڈالنے سے پہلے اسی اروڑی کا گند، بھینس کی گوبر اٹھا کر ذمہ دار کھیت میں ڈالتا ہے، پھر ہل چلاتا ہے۔ ذمہ داروں سے اس وقت پوچھتے تھے کہ یہ گند زمین میں کیوں ڈالتے ہو، گندی چیز، بدبودار چیز، پخانا، گوبر، اور پھر اس سے سبزی نکال کے ہمیں کھلاتے ہو، یہ حرام نہیں؟ نہیں سمجھ آتی تھی۔ تو اب سمجھ آئی بعد میں جب عقل آئی کہ دیکھو یہ گندگی پڑی رہی، نہیں بولی، وہی گندگی اٹھا کر کھیت میں ملا دی گئی، پاک مٹی کے اندر گند مل گیا، مٹی کے اندر اتنی طاقت تھی کہ اس نے اس گندگی کی گندگی کو لے کر اس کو پاک کر کے اس کے اندر سے نکلنے والی کھیت کی ہر چیز کو پاک کر دیا۔ پھر اللہ کہتے ہیں کلو مما فی الارض حلالا طیبا، کھاؤ اس زمین سے جو کچھ تمہارے لیے ہم نے نکالا۔ گندا اچھے سے مل جائے اللہ اسے پاک کر دیتا ہے، اور اچھا اگر گندے سے مل جائے دعا کرو اللہ نہ ملائے۔ میرے دوستو اب سمجھ آئی، اب میرے ابا جی مرحوم فرمایا کرتے تھے کہ جب بڑا بننا ہے نا ممبر پہ بیٹھنے والا تو اروڑی بن جانا، چپ کر جانا۔ اور ایک اور مثال مجھے کبھی کبھی دیا کرتے تھے، وہ آپ بھی جانتے ہیں کہ پتھر ایک جگہ پڑا رہے تو وہ پتھر پتھر بنتا بنتا پہاڑ بن جاتا ہے، اور اگر پتھر کو یہاں سے اٹھا کر وہاں، وہاں سے اٹھا کر وہاں، وہاں سے اٹھا کر وہاں، وہ کنکر بن جاتا، ٹھوکر مار کے لوگ گزر جاتے ہیں، پھر اس کی کوئی قدر نہیں ہوتی۔ ایک جگہ پہ پڑے رہو، بیٹھے رہو، بیٹھے رہو گے پہاڑ بن جاؤ گے، اور اگر بدلتے رہے کنکر بن جاؤ گے، جوتی کے نیچے آ جاؤ گے پہاڑ، دیکھ کر لوگ حیران ہو جاتے ہیں، اور کنکر کو لوگ پیروں کے نیچے دبا کر چل دیتے ہیں۔ میرے دوستو عزت کس میں ہے؟ میں نے کہا مٹی بن جاؤ، مٹی بن جاؤ، اس لیے کہ اسی سے آئے ہو۔ وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ، مٹی سے بنے، یہ نطفہ تو بعد میں بن رہا ہے، پہلے کہا ہم نے مٹی بنائی، ہم نے تمہارا گارا بنایا ہے۔ زندگی رہی تو انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ جمعہ، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ آپ کو مجھے عمل کی توفیق دے۔